بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین اس سے پہلے ہم نے بات کی تھی کہ صحابہ اکرام نے مکہ سے کس طرح سے حبشہ کی طرف ہجرت کی اور پھر مدینہ کی طرف وہاں سے روانہ ہو گئے اب ہم بات کریں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ہجرت کی چنانچہ جب قریش مکہ کو یہ بات پتہ چلی اور سرداروں کو اس بات کا علم ہوا کہ اب یہ حضرات صحابہ اکرام جو مسلمان ہیں وہ یہاں سے مدینہ کی طرف روانہ ہو رہے ہیں اور مدینہ میں جا کر کے اسلام پھیلے گا اور وہاں سے پوری دنیا میں یہ اسلام پھیلے گا تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو روکیں انہوں نے آپس میں ایک تدبیر کی اور دارالدوا میں سارے قریش جمع ہوئے یعنی قریش کے جو سردار تھے بڑے بڑے وہ جمع ہوئے اور انہوں نے آپس میں بیٹھ کر مشورہ کیا اب جب یہ محفل لگی تو وہاں پر ایک بزرگ جو شیخ نجدی کہلاتے ہیں انہوں نے اپنا نام نجدی کہلایا انہوں نے کہا وہ وہاں پر حاضر ہوا اور وہ حقیقت میں شیطان تھا اور جو بوڑا شکل لے کر کے آیا اور اس محفل میں کہنے لگا کہ مجھے بھی اپنے مشورے میں داخل کیجئے میں آپ کی مدد کروں گا مشورہ کرنے میں چنانچہ انہوں نے حکم دے دیا جو سردار تھے تو اب یہ وہاں پر بیٹھا تو وہاں پر کسی نے کہا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم نعوذ باللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر بند کریں ان کو قید کریں اور کسی نے یہ کہا کہ ہم ان کو جلاوطن کرتے ہیں لیکن وہاں پر وہ جہل موجود تھا اور اس نے کہا کہ دیکھو ایسے کوئی فائدہ نہیں ہے بہتر یہ ہے کہ ہم مکہ کے اندر جتنے بھی قبیلے ہیں ان کے جو سردار ہیں ان کو ہم اکٹھا کریں اور آپس میں مشورہ کر کے ناؤز بلّا ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کریں اور وہاں پر جا کر جب وہ ہجرت کے لیے رات کو روانہ ہو تو ہم ان کو سب مل کر قتل کریں تو جو شیخ نجدی تھا جو شیطان تھا اس نے کہا یہ بالکل صحیح کہہ رہا ہے تو اب اس بات پر سب جو قریش تھے جو سردار تھے وہ متفق ہو گئے چنانچہ جب یہ مشورہ ختم ہوا تو اللہ تعالیٰ نے امین کو بھیجا جائیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وحی کیجیے جبریل امین وحی لے کر نازل ہوئے اور یہ آئے تلاوت فرمائی ہوا و و او خیر الماہین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا کہ کیا اور بھی کوئی میرے ساتھ ہجرت کرے گا تو جبریل امین نے عرض کی یا رسول اللہ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بکر کے گھر تشریف لے گئے اور ان سے فرمایا کہ آپ نے میرے ساتھ ہجرت کرنی ہے تو حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پر رو پڑے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے نہیں پتا تھا اس سے پہلے کہ خوشی کے اندر بھی انسان کے آنسو نکل آتے ہیں تو وہاں پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت البکر کو اطلاع دی اور رات کو پھر ہجرت کے لیے وہاں سے روانہ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے حضرت و بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رات کو گھر تشریف لے گئے اور دو سواریوں میں سے ایک سواری کا انتخاب کیا اور دونوں سواریوں کو حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پالا تھا یہ تین چار ماہ سے ان کو پال رہے تھے اور اسی نیت سے پال رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کا انتخاب فرمایا اور وہ ایک سواری لے کر چل پڑے حضرت عبقر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور نبی علیہ السلام تھے اور ایک آدمی ساتھ تھا جس کا نام عبداللہ تھا اس کو اجرت پر لیا تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کی لگام کو پکڑے گا اور یہ تینوں حضرات چل پڑے اور وہ جو لگام پکڑ کر جانے والا تھا وہ ایک مسلمان نہیں تھا بلکہ کافر تھا لیکن اس پر اعتبار تھا اس لیے اس کا منتخب فرمایا اور اس سفر کے اندر چنانچہ کچھ کھانے کا سامان بھی ساتھ لیا تھا حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی نے کچھ سامان باندھ کر کے ساتھ دیا تھا خیر اس سفر کے دوران ہی آگے جو ایک دو دن تھے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانا پہنچایا جاتا تھا اور وہ کھانا حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے صاحبزادے جو تھے وہ پہنچاتے تھے وہ جوان العمر تھے اور عامر بن فہیرہ جو تھے وہ بکریاں چراتے تھے اور رات کو عشاء کے وقت ادھر غار سور کے اندر بکریاں چراتے ہوئے جاتے اور وہاں پر جا کر کے دودھ پیش کراتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اب یہ جو سفر تھا راستے میں اس میں کچھ یہ بات تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کر فرما رہے تھے تو حضرت و بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے چلتے کبھی پیچھے چلتے کبھی دائیں چلتے کبھی بائیں چلتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت و بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھ لیا وہ بکر کیا وجہ ہے کبھی آگے چلتے ہو کبھی پیچھے چلتے ہو کبھی دائیں کبھی بائیں تو حضرت و بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے دل میں جب یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ دشمن کہیں آگے سے نہ آ رہا ہو تو میں آگے ہو جاتا ہوں تو جب پیچھے کا خیال آتا ہے تو میں پیچھے چلنے شروع ہو جاتا ہوں جب دائیں کا خیال آتا ہے میں دائیں طرف ہو جاتا ہے جب بائیں کا خیال آتا ہے تو بائیں طرف ہو جاتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت اب بکر سے ہے اوبکر کیا تم یہ چاہتے ہو کہ میں زندہ رہوں اور تم شہید ہو جاؤ تو حضرت و بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے نبی میں تو یہ چاہتا ہوں کہ آپ زندہ رہیں اور میں جو ان سے اپنی جان قربان کر دوں